الكارديو نرم نرم يكفيش الخراب. بص هي اندازه وش مكان المال ما سلبنا زيك لو هندا نوم ولا نور بالكل بيشوف كان سيلر كاو كان هو كان يقول تدارك ده كي كذا كان سيلر كبيرة لق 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 واچو ډیر د ګړل بیا لق لق واچو باستا خسر تر سیم ما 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 چو بیا لا مال مخ روان دی یار دا ما ته نشه داسې کوه دی خراب هغه به کې دا جال راځي کنه هغه ته خو نشه کنه ولا وځه دی دا به ته نشه شي ته سيب مخك مال ولا جو نور تخلاصي نور فاير قولي دوري ايه هذا بس سيده بس ما احكي لا لك دي رسته ده كده هم سيده ببل في سيده ترى جب تک آپ صحیح پریسنگ نہیں کریں گے شیٹ کی جب تک آپ صحیح پراپر طریقے سے کام نہیں کریں گے آپ کے پاس ٹیم قابل اعتماد نہ ہو تو یہ کام بالکل نہیں ہو سکتا کیونکہ واٹر پروفنگ کا کام ہر کوئی کر سکتا ہے اس میں شک کوئی نہیں ہے لیکن ہر کوئی ہر کسی کا ایکسپیرینس نہیں ہوتا اور جو اس کے پوائنٹ پکڑنا ہے جہاں جہاں سے تاکہ یہ بالکل بہترین ہو جائے زبردست ہو جائے اس کے لیے ایکسپیرینس کا ہونا بہت ضروری ہے تو الحمد للہ ہمارا 15 سے 16 سال کا ایکسپیرینس ہے اسی اسلام آباد میں کام کر رہے ہیں اور یہی ایک ہی کام ہے اور کوئی کام نہیں ہے واٹر پروفنگ کا ہیٹ پروفنگ کا مائٹ پروفنگ گیمر کنٹرول کا تو ہمارا نمبر یاد رکھیے گا 0333504986 گل نبی قریشی نام ہے اور شاہین ہوم کیئر کمپنی ہے